ماتا کا ٹائم کی بچت ہو جائے کیونکہ بابا جی سرکار کی طبیعت آسان ہے اور مجھے بھی آگے کی طرف رکھنا ہے اپنا کار پورا ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی پڑھیے. بسم اللہ الرحیم. قل اعوذ برب الناس. رک جائیں, آگے بڑھیں گے. اس وقت میں آپ کا استاد ہوں, توجہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ
الحمد لله الذي أنزل القرآن وهدانا به وأزهر هذا الدين القيم على سائر الأديان والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وسيد الإنس والجان الذي جعله الله تعالى متبعا له يدفعن من ما يكون وما كان وعلى آله وصحابه وأبنائه وحزبه من تبعهم بإحسان. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. صدق الله اصحاب نبی پر درود و سلام یوں پڑھیے جیسے حضور کا سچا امتی حضور پر حضور کی آل پر حضور کی اصحاب پر محبت سے درود و سلام پڑھتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. شاعر کہتا ہے کہ اس بزم ہست و بود کا حاصل حضور ہے یا رسول